अस्सलामु अलैकुम। लो जी, मरुकना हलवा, मखड्डी वाला मरुकना हलवा। आज इसको मैंने खूब गर्म किया है, भूना है, भून दिया है बिल्कुल। ये देखें, ये सर जी इसके खाने का ही मज़ा है। मैं आपको दिखा रहा हूँ ना, इसके खाने का ही बड़ा मज़ा है। अच्छा, उस दिन मैंने पूछा था मुझे सच सच बताओ किनू किनू हलवा पसंद है। मुझे तो बहुत पसंद है ये। ए मखड्डी वाला हलवा भी इनू कहते ने, काला बाग वाला हलवा भी कहते ने। मखड है अटक में और काला बाग है मियाँ वाली में। तो साढ़े इलाके का हो गया ना। तो ये आज सर जी इधर भी नवी चीज़ है। ए घूमती चाहे ना, आज नहीं घूम रही। एक तो थोड़ी है लेकिन ए देखो, काजू ते बादाम, ओए होए होए। आज मैं पीनी नहीं बल्कि आज इन्हां दे नाल मैं खानी है। ए देखो, आज इन्हों मैं काजू ते बादामां दे नाल ना भर के देखो, देख रहे हो। चलो जी, हुण तुहाडे मूँह 'च अगर पानी आया है तो मेरा कसूर कोई नहीं। हाँ जी, देख लिए हमारा हलवा और हमारी डिफरेंट चाय देख ली है ना। अब आते हैं जी सियासी बातों की तरफ। अद्धी रात है, ना बंदा ना बंदे दी ज़ात है। आधी रात का ये जो प्रोग्राम है ना सर मुझे बहुत ओवरसीज़ वालों के फ़ोन आते हैं। ये जो मैंने घूमती चाय वाला प्रोग्राम है ना, मैं ओवरसीज़ वालों के नाम कर रहा हूँ। इसमें ओवरसीज़ वालों के जो मजमूई मसले होंगे ना, वो हम ज़्यादा से ज़्यादा बयान किए करेंगे, यानी कि इंटरनेशनल ख़बरें। और उसमें ज़ाहिर है ओवरसीज़ वाले भी सारे आ जाते हैं। जैसे मैंने पिछले दिनों आपको बताया कि ये जो 26वीं आईनी तरमीम हुई है ना, इसमें ओवरसीज़ वालों की जो प्रॉपर्टियां, दुकानें, मकान, किराएदार, रोले रपड़े झगड़े के लिए इतनी स्पीडी अदालतें बन गई हैं कि 90 दिन के अंदर अंदर फैसला। और फिर अगर कोई उस फैसले के खिलाफ अपील करेगा, 15 दिन के अंदर अपील करेगा, फिर 90 दिन के अंदर अंदर फैसला। तो ये आप कोई वो लंबे चौड़े साल की बात नहीं है। ये बहुत बड़ा इकदाम है जो इस हुकूमत ने किया है ओवरसीज़ वालों को। और इन्होंने ओवरसीज़ वालों के इन्होंने प्रोपेगंडा किया था मुखालिफ पार्टी ने कि जनाब ओवरसीज़ वालों से वोट का हक ले लिया गया। नहीं, ओवरसीज़ वालों को वोट का हक हासिल है। सिर्फ ये फ़र्क है कि वो मशीनें हम पूरी दुनिया में नहीं दे सकते हैं। साउथ अफ्रीका, अमेरिका, ब्राज़ील, फ़लस्तीन, ये जनाब मिडल ईस्ट, सऊदी अरब, कितने मुल्क हैं। तो हम इतनी मशीनें कर सकते हैं 10,000 बंदे के लिए, 20,000 बंदे के लिए, 2 बंदों के लिए, 5 बंदों के लिए। तो उनको हक ये है कि वो इधर आके अपना हक वोट का डालें, दे सकते हैं। लेकिन वो जो थम वाली ओवरसीज़ में मशीनों वाला है ना, वो सिलसिला नहीं है। ओवरसीज़ वालों को वोट का भी हक हासिल है। आपको और भी कई मसले होते हैं सर जी। मुझे बड़े मसले आते हैं कि सर जी साड़ा पासपोर्ट नहीं रिन्यू हो रहा, साड़ा शनाख्ती कार्ड नहीं हो रहा। इसके ऊपर गवर्नमेंट तवज्जो दे। मैंने गवर्नमेंट को ये कहा हुआ था कि जितने पुराने सफ़ीर बैठे हैं ना, वो इमरानडूज़ हैं, उनको तब्दील करो और हर मुल्क में उनको सहूलतें दो। आप यकीन करें, एक फ़ोटो कापी भी किसी ने करवानी हो ना, तो वो कहता है जी हम 10 किलोमीटर पैदल जाके एक फ़ोटो करवाते हैं। फ़ोटो कापी मशीन अवेलेबल है हर एम्बेसी में, वो कहते हैं जी ख़राब है। तंग करता है अमला, खिदमत नहीं करता कि यार कोई अनपढ़ आया है, कोई बेचारा मजबूर आया है। नहीं, कोई वो उनकी खिदमत नहीं करता। आप बेशक ओवरसीज़ में जाके एक एप्लीकेशन दे के देख लें, आपको वो कितना तंग करते हैं। इतना फास्ट ज़माना है, ऐसे बटन दबाएं हर चीज़ इधर उधर हो जाती है। तो ये कहते हैं जी आप फिज़िकली आएँ। वो जिनके दूर दराज हैं वो 400 किलोमीटर पैदल जाके जाते हैं, अगो अफसर छुट्टी थे। ये बहुत मसले हैं। ओवरसीज़ की तरफ शहबाज भाई तवज्जो दो, तवज्जो दो। मुझे मुशीर बनाओ ओवरसीज़ वालों का, मैं आपको एक एक का जनाब वो पूरा पलंदा तैयार करके बताऊं। ठीक है, कुछ तंजीमें बनी हुई हैं। तो ओवरसीज़ वालों के लिए जी नया कानून है, आपको बहुत सहूलतें हैं। आप मज़ीद रब्ता करेंगे, मैं आपको बताऊंगा। मेरा नंबर 03004725 पे आप करें, ठीक है ना जी। तो ओवरसीज़ वालों के जो मसले होंगे वो इस घूमती चाय वाले प्रोग्राम में बता सकते हैं। अगे आए जी। आज 18 तारीख है,
ٹھیک ہے، ادھی رات ہے، نہ بندہ نہ بندے دی ذات ہے۔ 18 تاریخ ہے اور آج ایپیکس کمیٹی کا جناب اجلاس بلا لیا گیا ہے، اور یہ ایپیکس کمیٹی کیا ہے؟ جس میں جناب علی ساری کابینہ بھی ہوتی ہے اور فوج کے نمائندے ہوتے ہیں، ISI کے نمائندے ہوتے ہیں، IB کے نمائندے ہوتے ہیں، انٹیلیجنس کے سارے۔ تو یہ کیوں بلایا گیا پتہ ہے نا؟ انہاں دی خدمت واسطے، یہ جڑے 24 تاریخ نو نکل رہے نا باہر، انہاں دی مرمت، خدمت، حجامت، وہ اس واسطے جڑا نا بلا لیا گیا ہے، اور اس میں ساری چیزیں طے کر دی جائیں گی کہ جناب کیسے اس کو ہینڈل کرنا ہے، کیا کرنا ہے، کیا نہیں کرنا۔ میں کہتا ہوں ان کو اکٹھ ہی نہ ہونے دو۔ آپ چھوٹے سے ڈی چوک پہ بیٹھ جاتے ہیں، ایتھے آن تو صحیح، اتھے روکو انہوں نے، پشاور ہی روکو۔ رینجرز پشاور نہیں جا سکتی، فوج پشاور نہیں جا سکتی۔ ان کو وہ کہتے ہیں نا نپ دا ایول آف دی بڈ، وہ جڑ سے پکڑو، جڑ سے۔ پشاور ہی نہ اکٹھا ہونے دو ان کو، کیونکہ یہ اللیگل کام کر رہے ہیں۔ یہ کوئی وہ نہیں کر رہے کہ جی ہمارا جمہوری حق ہے، روڈ بند کرنا تمہارے پیو دا حق ہے، تمہارا جمہوری حق ہے روڈ بند کرنا۔ ہسپتالوں میں آگے لگانا اور سڑکوں پہ آگے لگانا تمہارے باپ نے حق دیا ہے۔ ناچ ڈانس گانے کرنے ہیں تو کوئی شادی ہال بک کراؤ، ٹھیک ہے نا؟ تو اس کے لیے اجلاس آج ہونا ہے اور اس کا اعلامیہ جاری ہوگا۔ پہلے بھی سید عاصم منیر صاحب اعلامیہ جاری کر چکے ہیں کہ جھوٹ کا مقابلے کا توڑ ہم نے پیش کرنا ہے، ٹھیک ہے؟ تو میں پھر آپ کو اس ویڈیو میں بتا رہا ہوں کہ وہ جڑا بیٹھا ہے نا مانی مینٹل اڈیالہ جیل، اس کو اسلام آباد سے نکالو، اور جو اور ہمارے دوست ویڈیو بناتے ہیں نا نون لیگ کے حق میں، یہ سب مطالبہ کریں کہ جناب اس کو اڈیالہ جیل سے نکالو۔ ہاں، اور جو دوست نے ہمارے چینل سبسکرائب کر رہے ہیں ان کا میں بہت شکریہ، آئی لو یو بھی کہتا ہوں، اور میکسیمم آپ اس کو سبسکرائب کریں۔ ہم نے ان یوتھیوں کا مقابلہ کرنا ہے، ان جھوٹوں کا مقابلہ کرنا ہے۔ تو اس کے لیے جناب جو بندہ 100 سبسکرائبر کرے نا وہ مجھے ضرور اطلاع کرے، اور اگر ادھر قریب ہوگا تو ہم انشاءاللہ ہائی ٹی بھی کریں گے کٹھا، ٹھیک ہے نا؟ قانونی ٹی وی خرچہ کرے گا، فکر نہ کرو، قانونی ٹی وی کے آپ میزبان ہوں گے۔ 100 سبسکرائبر کرو اور مجھے بتاؤ۔ اچھا جی، اگلی خبر ہے، مولانا فضل الرحمان صاحب جی قانون سازی پہ ناراض ہیں کہ کی قانون سازی ہو رہی ہے، تو قانون سازی سب تو زیادہ ووٹ بھی مولانا نے دیتا ہے، تو 26ویں ترمیم بنی ہے، پتہ ہے نا تانوں؟ اپنے طور پہ کہہ رہے ہیں میں نے بڑا گند صاف کیا یہ وہ، لیکن سر جی یہ اللہ مالک ہے، یہ انہوں نے قانون سازی مولانا صاحب نے خود کروائی ہے۔ اب ان کا نہیں، ہاں ان کو ایک سوال پوچھا گیا کہ جناب 24 نوں احتجاج ہو رہا ہے، انہوں نے کہا جی ساڈا کی، مینوں تو نہیں پتہ کوئی 24 دے احتجاج دا۔ مولانا کہا جی مجھے PTI کا مجھے کوئی پتہ نہیں ہے، جن کا احتجاج ہو رہا ہے ان سے ہی جا کے پوچھو۔ مولانا صاحب نے یہ کہہ دیا، وہ بھی لندن سے آئے ہیں نا سر جی، مریم نواز بھی لندن سے آئی ہیں، نواز شریف بھی لندن سے آئے ہیں، فضل الرحمان بھی لندن سے آئے ہیں، تو لندن پلان نمبر 2 تیار ہے جناب۔ مانی زندہ باہر نہیں آ سکتا جیل سے، لیکن اس کو اڈیالہ جیل سے منتقل کر دو زندہ، ٹھیک ہے؟ اچھا جی، اگلا جناب علی ٹاپک ہے، وہ بڑی خبر چل رہی ہے کہ نواز شریف کا جو بیٹا ہے نا حسن نواز، وہ دیوالیہ ہو گیا ہے۔ ریونیو ڈپارٹمنٹ میں، ٹیکس میں دیوالیہ، بڑی بڑی کمپنیاں ہوتی ہیں، جب ان کے کوئی کام وغیرہ تھوڑے ڈھیلے پڑ جاتے ہیں تو وہ اپنے آپ کو دیوالیہ قرار دلا دیتی ہیں، اور دیوالیہ جو ہوتا ہے نا اس کو حکومت اس سے ٹیکس نہیں لیتی، الٹا اس کی امداد کرتی ہے کہ اے بیچارہ دیوالیہ ہو گیا ہے، ٹھیک ہے؟ تو یہ ٹیکنیکل مسئلے ہوتے ہیں، اس کی مزید تحقیقات پتہ کر کے انشاءاللہ آپ کو بتاتے ہیں۔ اگے جناب علی خواجہ آصف نے بڑا کرارا جواب دیا ہے سر جی 24 نومبر دے حوالے نال۔ خواجہ آصف نے کہا ہے کہ بشرا بی بی اور مانی مینٹل دونوں کو میں کہتا ہوں کہ 24 کو آپ کفن پوش جلوس نکال رہے ہیں نا، تو دونوں اپنے اپنے بچوں کو بھی بلاؤ پلیز، اس میں بچوں کو بلاؤ۔ عمران خان بھی اپنے 3 بچوں کو بلائے، اور بشرا بی بی اپنے 5 بچوں کو بلائے، 8 بندے تو تواڈے ہو جان گے،
ਤੇ 4 ਬੰਦੇ ਚਾਹੀਦੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਕਫਨ ਦਾ ਕੰਧਾ ਦੇਣ ਵਾਸਤੇ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ ਨਾ। ਤੇ ਇਹ 2 ਤੇ ਤਿਆਰ ਹੋ ਗਏ ਨਾ, 8 ਬੰਦੇ ਇਹ ਜ਼ਰੂਰ ਹੋਣੇ ਚਾਹੀਦੇ ਨੇ, ਫਿਰ ਲੋग ਆਣਗੇ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ। میں ٹھیک کہہ رہے ہیں نا؟ اچھا جی، یہ ہماری باتیں ہیں۔ اور باقی جناب ابھی میں نے واک کی ہے، سیر کی ہے، اور یہ جو کھانے وانے آپ کو بتا رہے ہیں یہ آپ کو دکھائے ہیں ہم نے۔ اور انشاءاللہ گھڑی چور کبھی بھی کامیاب نہیں ہوگا، کبھی بھی کامیاب نہیں ہوگا۔ ابھی آپ دکھا رہے تھے ٹائٹینک، جو ایک سمندر میں ایک وہ ڈوبا تھا نا جہاز، بحری جہاز، اس کے کپتان نے 700 بندوں کو بچایا تھا، 700 بندوں کو، ٹھیک ہے؟ تو 700 بندوں کو اس نے بچایا، اور اس کو انعام کے طور پہ گورنمنٹ کی طرف سے سونے کی گھڑی ملی تھی، سونے کی گھڑی، ٹھیک ہے؟ تو اس نے گھڑی بیچی نہیں تھی، اب وہ مرا ہے تو پھر وہ گورنمنٹ کے خزانے میں گئی ہے، اور وہ کوئی کروڑوں اربوں روپے میں وہ گھڑی فروخت ہوئی ہے اس کو، جو ٹائٹینک والا ہے۔ اور ساڑھا فراڈیا نمبر 2 بندہ، خانہ کعبہ ادھر بنا ہوا تھا گھڑی کے اندر، اس کو اس نے بیچ دیا۔ مجھے بہت افسوس ہوئے، بہت افسوس ہوئے، ٹھیک ہے؟ تو انشاءاللہ تعالیٰ اگلی ویڈیو میں ملاقات کرتے ہیں۔ کیوں کہ ادھی رات ہے، نہ بندہ تھا نہ بندے دی ذات ہے۔ اوورسیز والوں رابطہ کرو، میں نے آپ کو نمبر دے دی ہے۔